बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन, रमज़ान का मुबारक और मोहतरम महीना साया फिगन होने वाला है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से ये रहमतों और बरकतों का महीना बतौर नेमत के हम सबको मिला हुआ है। इसमें दिनों में रोज़े रखने हैं और रात में क़यामुल लैल करना, यानी रात में इबादत करनी है जाग कर। उसी की एक शक्ल तरावी भी है। तो तरावी के ताल्लुक़ से कुछ बातें आप हजरात के सामने अर्ज़ की जा रही हैं कि तरावी जो है वो मस्जिदों में नमाज इशा के बाद अदा की जाती है और हर साल हम मस्जिदों में अल्हम्दुलिल्लाह अदा करते चले आ रहे हैं। लेकिन इस मरतबा कुछ तब्दीली हुई है, चूँकि सारी दुनिया में कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है और हमारे मुल्क में भी लॉकडाउन चल रहा है, जिसकी वजह से हुकूमत की जानिब से भी और महकमा सेहत की तरफ से भी मुस्तकिल हिदायत दी जा रही हैं। तो बहुत मुमकिन है कि बाद मसाजिद में कुछ लोगों को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दी जाए और ज़्यादातर मसाजिद में सिर्फ चंद लोगों को, 2, 3, 4, 5 लोगों को मस्जिद में नमाज तरावी अदा करने की इजाज़त दी जाएगी। उसके अलावा तमाम लोग अपने अपने घरों पर तरावी अदा करेंगे। सबको मस्जिद में तरावी की नमाज़ अदा करने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए चंद बातें यहाँ पर अर्ज़ की जा रही हैं कि जब हम घरों पर होंगे तो हम तरावी की नमाज़ किस तरह से अदा करेंगे। तो जो हजरात मस्जिद में नमाज तरावी अदा करेंगे वो तो करेंगे ही, लेकिन जो लोग मस्जिद में नहीं जा पाएंगे उन लोगों को भी अपनी नमाज तरावी उसी तरह से, उसी ज़ौक़ व शौक़ के साथ, उसी जज्बे के साथ पढ़नी है जिस तरह से कि अब तक ज़िंदगी में हम हमेशा से पढ़ते चले आए हैं। अलबत्ता उसका एहतमाम हमें अपने घरों पर करना है। तो घरों पर अगर हमारे यहाँ हाफिज़ कुरान मौजूद है पहले से, तो हाफिज़ कुरान घर के अंदर कुरान पाक सुनाएंगे और घर पे हम 20 रकात नमाज तरावी इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। अगर घर पर 20 रकात तरावी पढ़ाने के लिए हाफिज़ कुरान हमारे पास मौजूद नहीं है तो फिर हमें मायूस नहीं होना है, बल्कि हम सूरत तरावी पढ़ लें। सूरत तरावी की शक्ल ये होगी कि अलम तरा कैफ से लेकर और सूरह वन्नास तक तरावी पढ़ी जाए, 10 रकातें हो जाएंगी। फिर दूसरी मरतबा भी अलम तरा कैफ से पढ़कर सूरह वन्नास तक हम अपनी तरावी मुकम्मल करेंगे। अगर हाफिज़ कुरान मिल जाते हैं तरावी पढ़ाने के लिए तो बहुत अच्छी बात है, और अगर हाफिज़ कुरान नहीं मिलता है तो इस तरीके पर हम पढ़ सकते हैं। कभी ऐसा भी मुमकिन है कि अलम तरा कैफ से भी तरावी पढ़ाने वाला कोई मौजूद नहीं है कि वहाँ से पढ़ सकें, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर हमें जितनी सूरतें याद हैं उतनी सूरतों को हम अपनी नमाज के अंदर अपनी रकात के अंदर पढ़ते रहेंगे, दोहराते रहेंगे, और इस तौर पर भी हम अपनी नमाज तरावी अदा कर सकते हैं। अलबत्ता इस बात का एहतमाम करना है घरों पर भी कि महकमा सेहत की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी जो हिदायत हैं ख़ास तौर पर भीड़ करने के ताल्लुक़ से, उससे हमें अपने आप को बचाना है कि घरों के अंदर भी भीड़ ना हो, बल्कि अपने घर पर रहते हुए जो भी तरावी पढ़ाने वाला हमें मैसर आ जाए उसके पीछे हम तरावी की नमाज अदा करने। मिसाल के तौर पर हाफिज़ कुरान मुकम्मल नहीं है लेकिन उसके चंद पारे हो चुके हैं, तो उन साहब को जितने पारे याद हों वो अपनी उन रकात के अंदर उतने पारे से तरावी पढ़ा सकते हैं। इसी तरह से कुछ सूरतें याद हैं तो जो सूरतें याद हैं उस सूरतों के ज़रिए से वो अपनी जो है वो तरावी पढ़ा सकते हैं। अगर घर के 5, 6, 7 अफराद हैं तो सब अफराद अपने घर में नमाज तरावी पढ़ें। इस बात का एहतमाम किया जाए कि बाहर से लोगों को न बुलाया जाए कि बाहर से लोग आएंगे तो फिर भीड़ भाड़ होगी और जमघटा होगा, और इस चीज़ से मुस्तकिल हिदायत दी जा रही है और उससे रोका जा रहा है। तो बाहर से आने वालों को रोकना है, अपने घर के अंदर जो लोग हैं वही तरावी की नमाज अदा करें। लिहाजा अगर घर के अंदर 2 लोग हैं, 3 लोग हैं, 4 लोग हैं तो वो तरावी पढ़ें और अपनी सब बंदी करें। सब बनाने का तरीका वही होगा जो हम आमतौर पर मसाजिद में बनाते हैं, लेकिन अगर सिर्फ 2 लोग हैं तो 2 लोग भी मिलकर अपनी नमाज तरावी अदा कर सकते हैं। एक साहब इमाम थोड़ी इमामत के लिए थोड़ा सा आगे बढ़ जाएं, दूसरे साहब उनकी एड़ी के पीछे थोड़ा सा पिंडली के पीछे खड़े हो जाएं। इस तरह से 2 लोग भी नमाज तरावी अदा कर सकते हैं। अगर घर के अंदर खवातीन भी हैं और उनको भी शरीक करना चाहते हैं तो ऐसी सूरत में पहले मर्दों की सफ बन जाए, फिर उसके बाद में अगर बच्चे हैं तो बच्चों की सफ बन जाए, और अगर बच्चे नहीं हैं तो फिर डायरेक्ट
خواتین کی صف مردوں کے پیچھے بنا لی جائے. یہ طریقہ ہو سکتا ہے. اگر صرف میاں بیوی ہیں دونوں تراویح کی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں ایک ساتھ تو مرد امام بن جائے اور خاتون پچھلی صف کے اندر کھڑی ہو جائیں. اس طرح سے یہ دونوں بھی اپنی نماز تراویح ادا کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. اس طرح سے اگر گھر کی سبھی خواتین سب محرم ہیں تو وہ اسی طرح سے جیسے ترتیب میں نے عرض کی ہے اس ترتیب پر نماز تراویح ادا کر لیں. اور اگر کچھ نامحرم خواتین بھی ہیں گھر کے اندر تو زیادہ بہتر شکل پھر یہ ہوگی کہ مردوں کی صف کے پیچھے پردہ ڈالنے اور پردہ ڈالنے کے بعد پیچھے خواتین کھڑی ہو جائیں. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے, بعض ہمارے رفقا نے بھی یہ بات ہمارے سامنے رکھی کہ فائدہ یہ ہوا ہے کہ مسجد یہاں گھروں پر جب ہم نماز ادا کر رہے ہیں تو خواتین کو بعض مسائل کا جن کا علم نہیں تھا اب ان کو علم ہو گیا, ان کو پتہ چل گیا کہ نماز کیسے پڑھتے ہیں. تو تراویح میں بھی یہی بات ہے کہ اگر ان کو ہم اپنی صف میں اپنے طور پر شامل کریں گے, ان کو پیچھے نماز میں کھڑا کریں گے تو بہت ممکن ہے کہ بعض ان کی نمازوں کی غلطیاں دور ہو جائیں اور خواتین کی بھی اصلاح ہو جائے. تو ایسا بھی کر سکتے ہیں اور ترتیب کی جیسے میں نے شکلیں عرض کی ہیں وہ شکلیں جو ہے وہ اختیار کی جا سکتی ہیں. تو بعض لوگوں کے ذہن کے اندر جو یہ بات ہے کہ پورا قرآن کریم پڑھنے والا ہو تبھی نماز تراویح ہوتی ہے, یہ بات ذہنوں سے نکال دیں. جس کو جتنا قرآن پاک یاد ہے اتنا سنا دے, جس کو زیادہ یاد نہیں ہے جتنی صورتیں یاد ہیں اتنی صورتوں کے ساتھ پڑھا دیں. اگر صرف چند صورتیں 2 3 4 5 صورتیں یاد ہیں انہی 5 4 صورتوں کے ساتھ اپنی نماز ادا کریں جیسے زندگی بھر سے نمازیں پڑھتے چلے آ رہے ہیں. اور آئندہ زندگی میں اہتمام کریں اس بات کا کہ بڑی محرومی کی بات ہے کہ قرآن کریم کی صورتیں بھی ہمیں یاد نہیں ہیں جن کو ہم نماز کے اندر پڑھ سکتے ہیں. بعض حضرات معلوم کرتے ہیں کہ ایک بچہ ہے لیکن وہ ابھی بالغ نہیں ہے اور اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی نہیں. تو مفتیٰ بھی یہ قول یہی ہے کہ بچے کی امامت تراویح کے اندر بھی درست نہیں ہے. اگر بچہ ہے تو اس کو امام نہ بنایا جائے, اس کے پیچھے تراویح نہ پڑھی جائے, پھر فرداً اپنی نمازیں ادا کرنے اس کا اہتمام کریں. بچے کو امام بنانے کے تعلق سے علماء نے صراحت کے ساتھ منع کیا ہے کہ نابالغ بچے کی امامت درست نہیں ہے. 15 سال کی عمر میں عام طور سے بچہ بالغ ہوتا ہے, 15 سال کی عمر کا ہو جائے یا بلوغ کی علامتیں اس پر ظاہر ہو جائیں یا وہ خود اس بات کو کہے کہ ہاں میں بالغ ہو گیا ہوں, تو 13-14 سال کی عمر کا بچہ اگر یہ بات کہتا ہے کہ میں بالغ ہوں تو اعتبار کیا جا سکتا ہے, اس کو پھر امام بنایا جا سکتا ہے. بعض لوگ یہ بھی معلوم کر رہے ہیں کہ مسجد کا مائک آن کر دیا جائے اور مسجد میں صرف چند لوگ رہیں اور پھر ہم اپنے گھروں پر رہ کر کے نماز ادا کر لیں. تو اس کے سلسلے میں بھی بات عرض ہے کہ اس سلسلے میں بھی علماء کرام تفصیلات بتا چکے ہیں اور اسلامی کتب خانے میں یہ بات تفصیل سے لکھی ہوئی ہے کہ آن لائن نماز اس طرح سے ادا نہیں ہوتی ہے. نماز پڑھنے کا یہ طریقہ نہیں ہے بلکہ نماز پڑھنے کا اور صفوں کے بنانے کا جو ہے اصول اور ضابطہ موجود ہے. اس ضابطے کے مطابق نماز آن لائن نہیں ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے گھروں پر اپنے فلیٹس میں اپنے کارخانوں میں بیٹھے رہیں اور مسجد میں امام صاحب پڑھا دیں یا گھر میں ایک جگہ مائک لگا دیا جائے اور اس کے ذریعے سے تراویح ہو جائے. اس طرح سے نماز درست نہیں ہوگی. اس سے بھی اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, اپنے آپ کو بچائیں اور خاص طور پر نماز تراویح کا اہتمام کریں. نماز تراویح میں اتنی ساری رکعتیں ہوتی ہیں, سجدے ہوتے ہیں, قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے, تسبیحات ہوتی ہیں, بڑا اجر و ثواب ہر عمل پر اللہ کی طرف سے آتا ہوتا ہے. نماز تراویح چھوڑ کر ہم محروم نہ ہو بلکہ نماز تراویح ادا کریں. اور پھر میں ایک مرتبہ یہ اپیل کروں آپ سبھی حضرات سے کہ ہم نے بڑی قربانی دے کر مسجدوں میں فرض نمازوں کے لیے جانا ترک کیا ہے, تو تراویح جو سنت مؤکدہ ہے اس سنت مؤکدہ کی ادائیگی کے لیے ہم اپنے آپ کو مشکلات میں نہ ڈالیں کہ ہم مسجدوں میں بھیڑ لگائیں اور بڑی تعداد کے اندر مسجدوں میں پہنچ جائیں, پھر ہمیں مشکلات کا سامنا ہو. اس لیے جتنے لوگوں کی پرمیشن ہے, اجازت ہے, اتنے لوگ مسجد میں جائیں. باقی لوگ میں نے جو ترتیب بتائی ہے اس ترتیب کے مطابق پڑھیں. اپنے علماء کرام سے بھی معلوم کر سکتے ہیں. انشاءاللہ جب ہم ان تمام اصول اور ضوابط کا اہتمام کریں گے تو ہر طرح کی مشکل سے ہم انشاءاللہ العزیز بچ جائیں گے, محفوظ رہیں گے. رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے, اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے اور خوب اللہ کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر دعائیں مانگنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے اور یہ کورونا وائرس کی بیماری جو سارے عالم میں پھیلی ہوئی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی ہو کر ساری انسانیت کو اس بری وبا سے محفوظ فرما دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.